اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں حرم شریف کے مدرس اور کعبہ کے سایوں کے نیچے توحید و سنت کے نغمے پوری دنیا تک پہنچانے والے حضرت مولانا محمد مکی حجازی صاحب کو. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا حرمه الله عليه النار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. گرامی قدر علماء کرام، برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، الحمدللہ کہ آپ کے اس مسجد مبارک میں، اس مبارک کانفرنس میں جو توحید و سنت کے نام پر منعقد کی گئی ہے، مجھے حاضر ہونے کا اللہ تبارک و تعالی نے موقع بخشا ہے،
اور یہ بھی ایک اتفاق ہے کہ متواتر سفر اور پھر دو دن سے مجھے تکلیف بھی ہے جو آپ دعا فرمائیں گے اللہ تبارک و تعالی شفاء کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائیں اور اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائیں اور دوسری بات یہ بھی ہے ماشاءاللہ کہ آج ہی یعنی ایک دن میں ہم صبح ایڈنبرا سے چلے ہیں یہاں پہنچے ہیں اللہ کا شکر ہے میں نے تو ابھی تک نہ کھانا کھایا ہے چائے کی پیالی ضرورتی ہے اللہ معاف کر دے اور ابھی پھر جا کر انشاءاللہ بلیک برن میں عصر کی نماز کے بعد وہاں بھی حاضری لگوانی ہے بہرحال یہ جو اللہ کا فیصلہ ہے وہ تو بہرحال نافذ ہوگا اصل میں ایسے مقامات پہ تقریر کا وقت بھی نہیں ہوتا یا تمہارا کہنا وقت ہو کوئی ٹائم ہو کوئی بات ہو آدمی بات کہہ سکے یہاں تو صرف حاضری لگوانے والی بات ہوتی ہے کہ ہم شامل ہو جائیں تاکہ ہمارا نام بھی اس فہرست میں آ جائے کہ اللہ پاک ہماری نجات کا اور مغفرت کا ذریعہ بنا دے. دو باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا میرے عزیز بھائی, اللہ ان کو اور ہمت دے قوت دے فتنہ قادیانیت کے مقابلے کی. سچی بات یہ ہے کہ وہ عالمی مجلس کا فوز ختم نبوت ہو یا انٹرنیشنل ختم نبوت ہو یا جمعیت علماء برطانیہ ہو, میرا تو یہ ایمان ہے کہ جس آدمی نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے لیے ختم نبوت کے لیے جیسے کہ علامہ انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ, اور یہ بات بھی آپ یاد رکھیں کہ ہر علماء نے, میں کسی پہ اعتراض نہیں کرتا, بریلوی علماء نے بھی ختم نبوت میں کام کیا ہے, بلکہ شیعہ حضرات نے بھی ختم نبوت کے مسئلے پہ کام کیا ہے. جب ہمارے بڑے اکابر تھے اس وقت بھی بڑے بڑے علماء جو تھے بریلوی حضرات کے بھی شیعہ حضرات کے بھی, جیسے مظفر علی شمسی تھے, ابو الحسنات تھے, عبد الحامد بدایونی تھے, صاحبزادہ فیض الحسن تھے, یہ سب لوگ ایک بات پہ اکٹھے تھے, لیکن الحمدللہ مسجد میں باوضو بیٹھ کے میں آپ کو یہ مبارک بات دیتا ہوں کہ اللہ نے جو سعادت علماء دیوبند کو بخشی وہ کسی کو نہیں ملی, حصہ سب نے لیا, ہم کسی کا انکار نہیں کرتے, لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ ختم نبوت کی تحریک کا جو آغاز ہے وہ علامہ انور شاہ کے الگ سے شروع ہو کر بنوی کی یہاں پہ ختم ہوا. اس طرح نعرہ لگانا ہے نا, میں پہلے بھی ماروں اللہ اکبر کا نعرہ رکھتے تو وہی کافی تھا, تم نے بھی نعرے بنائے تو لوگوں نے بھی یا پیر یا دستگیر یا غوث اعظم یا عبد القادر جیلانی, عقیدے کا بیڑا غرق کر دیا. خدا کے لیے ایک ہی نعرہ ہے دنیا میں فقط, کوئی نعرہ نہیں ہے. اگر تم نعرے لگاؤ گے, میں نے حرم میں بھی کہا ہے اور گلی گلی کوچے کوچے میں بھی کہا ہے کہ تمہارے مفسرین نے جب الف لام را کے ترجمے کیے کہ الف سے اللہ بنتا ہے اور لام سے جبریل بنتا ہے اور رے سے قرآن بنتا ہے اور آگے حم میم اور نون ملا لو تو الرحمان بنتا ہے, لوگ تو بڑے خوش ہو گئے کہ سبحان اللہ کیسا مفسر آیا ہے جس نے قرآن کے نقطے بیان کیے, لیکن تم نے شیعہ کو موقع دیا اور انہوں نے بھی کہا کاف ہا یا عین صاد, کاف سے کربلا بنتا ہے, ہا یا سے ہلاکت یزید بنتا ہے, عین سے عطش حسین بنتی ہے, سا
سواد سے صدر حسین بنتا ہے. اگر تم یہ حرکت نہ کرتے وہ کبھی حرکت نہ کرتے, اگر تم اذان سے پہلے صلاۃ و سلام کے جوڑ نہ لگاتے, اگر تم درود تاج کے جوڑ نہ لگاتے, علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ کا وہ کبھی جوڑ نہ لگاتے, نہ تم صدمے ہمیں دیتے نہ ہم فریادیوں. یہ کیا بات ہو گئی ہے؟ اس لیے یاد رکھیں ہمیشہ, وہ نعرہ ہے جو محمد عربی نے لگایا ہے, وہ نعرہ ہے جو صدیق نے لگایا ہے, وہ نعرہ ہے جو فاروق نے لگایا ہے, وہ نعرہ ہے جو عثمان نے لگایا ہے, وہ نعرہ ہے جو حیدر کرار نے لگایا ہے. سب کو ملا ہے تو اللہ سے ملا ہے, اور سب کو ملے گا تو اللہ سے ملے گا. دینے والا وہ ہے, باقی سب بھکاری ہیں, سب مانگنے والے ہیں. یہ میں نہیں کہتا, قرآن کہتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس, یہی فرمایا انگلینڈ والوں, یہی فرمایا پاکستان والوں, یہی فرمایا عرب والوں, عجم والوں, فرمایا تم ناس ہو اور میں رب الناس ہوں, تم ناس ہو اور مالک الناس ہوں, تم ناس ہو میں الہ الناس ہوں. اگر یہ عقیدہ نہیں رکھو گے, ناس سے نکل کے خناس بن جاؤ گے. اس لیے فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ. اور یاد رکھیں, علماء بیٹھے ہیں, جہاں الہ آئے وہاں انتہا ہو جاتی ہے. جیسے فرمایا الصلاۃ عبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. میرے مدنی کی سحر کی ابتدا مسجد الحرام سے اور انتہا مسجد اقصا پہ. پہلے دور کے بریلوی بھی بڑے اچھے تھے, حضرت شیخ الجامعہ غلام عمر بھوٹوی, سب سے پہلے شیخ الجامعہ جامعہ عباسیہ کے. میرے والد صاحب سے فرمانے لگے کہ مولانا خیر محمد صاحب, پتہ نہیں ہمارے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے, جو نبی کو حاضر ناظر مانتے ہیں, جس کی ابتدا انتہا معلوم ہو وہ حاضر ناظر کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہم صلی علی ضرور شریف پڑھ لے کر, اس کا کوئی حل نہیں. اس سے نہیں عقیدہ خراب ہوتا, بس میڈ ان مدینہ ہو یا میڈ ان انڈیا نہ ہو. درود بھی مدینے والا, نبی بھی مدینے والا. ہم نے انڈیا کا نبی نہیں ماننا, درود بھی نہیں ماننا. ہم نے انگریز کا قانون نہیں ماننا, انگریزی فرشتہ بھی نہیں ماننا. نہ کسی ماننا, نہ کسی کا نبی ماننا ہے. ہم نے نبی محمد ماننا ہے, فرشتہ جبریل مانا ہے, جس کو اللہ نہ کر دیتے ہیں نہ زالا بھی میرا اللہ جبریل تو روح نہیں پھونکتا. روح پھونکنے کا کام تو جبریل کے ذمہ ہے نہیں, پھر اس کا لقب روح کیوں ہو گیا؟ اور گیا ہے کبھی؟ یہ میرے عزیز ہیں, لفظ ایسا بھائی بھی ہیں, عزیز بھی ہیں, ساتھی بھی ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور گیا ہے کبھی کہ اللہ نے فرشتے کو کہا روح لقب ہے؟ یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا یتکلمون لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا.
اللہ فرماتے ہیں جس دن روح بھی کھڑے ہوں گے تو ساڈے کہندے نے یہ پیر چھڑا لیں گے. اللہ فرماتا ہے اس دن کوئی بول نہیں سکتا, چھڑانا تے بڑی گل, بول نہیں سکتا. یہاں عیسیٰ علیہ السلام جیسا روح اللہ کلمت اللہ اللہ کا برگزیدہ پیغمبر جس کو اللہ نے آسمانوں میں بٹھایا ہوا ہے, آ جاؤ ہم تو مانتے ہیں, جھگڑا تو وہ کرتے ہیں جو میرے محمد کو نہیں مانتے. ہم تو عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں, ہم تو موسیٰ کو بھی مانتے ہیں, ہم تو مریم کو بھی صدیقہ مانتے ہیں, ہم تو عیسیٰ کے زندہ بیٹھنے کو بھی مانتے ہیں, آسمانوں سے اترنے کو بھی مانتے ہیں, لیکن خدا کے لیے تم آؤ ہماری بات سنو ہم کیا کہتے ہیں. اب غور کریں کہ روح کا لقب ہے. اللہ فرماتے ہیں نادر نبی روح الامین. اللہ اکبر. کون لے کے اترا ہے قرآن, کہہ دو کیا نام ہے اس کا؟ جبریل. لقب کیا ہوا؟ روح. اور آگے کیا ہوا؟ امین. امین مانا امانت اللہ, کہ کل کوئی ملنگ نہ کہے کہ جبریل لانا سی قرآن علی کو تو بھول کے چلا گیا نبی کو. اللہ نے فرمایا بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. آسمانوں میں ٹھکانا لوح محفوظ, اور پہلے آسمان پہ قرآن کا مقام بیت العزت, اور جب آسمانوں سے اترا تو اللہ نے فرمایا میرا کلام عزت والا عظمت والا شان والا. اب یہ لوح محفوظ کے بعد اس کے اترنے کا مقام کون ہو سکتا ہے؟ فرمایا انا قلبک لتکون من المنذرین. جب زمین پہ آیا تو کہاں آیا؟ محمد مدنی کے دل میں اترا. میرے مدنی جیسا دل کسی کا نہیں, اللہ جیسا کلام کسی کا نہیں. سمجھ آ رہی ہے بات یہ نہیں؟ حضور جیسا دل کسی کا نہیں, اللہ جیسا کلام کسی کا نہیں. علماء بیٹھے ہیں, ایک بات اور بھی عرض کر دوں, جتنی کتابیں اللہ نے بھیجی تھی وہ صرف کتاب اللہ تھی. جتنی کتابیں اللہ نے بھیجی ہیں صحائف بھیجے 123 کتابیں اتری ہیں, لیکن معروف چار ہوئی ہیں, ایک قرآن پاک تورات زبور انجیل, ورنہ تو 123 کتابیں ہیں. اور یہ میرے عزیز حضرت شیخ سعید بھی بیٹھے ہیں, اور میرے والد حضرت شیخ المشائخ حضرت خواجہ صاحب بھی موجود ہیں. یہ بھی اللہ کی شان ہے, وقت ہوتا تو میں بات کرتا کہ اللہ نے فرشتوں میں سے بھی لاکھوں اور کروڑوں فرشتے ہیں جن کو کوئی نہیں جانتا, لیکن شان صرف چار کو ملی ہے. کتابوں میں بھی سینکڑوں کتابیں ہیں, شان صرف چار کو ملی ہے. محمد مدنی کے صحابہ بھی لاکھوں ہیں, شان صرف چار کو ملی ہے. مجتہد اور آئمہ بھی لاکھوں ہیں, شان صرف چار کو ملی ہے. یہ شان ہے میرے اللہ کی. جس کو چاہے میرے اللہ دے دے. اور اسی پہ اور آگے آئے, پہاڑ بھی اللہ نے چار چن لیے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا پہاڑ بھی میرے لاکھوں ہیں, لیکن جو شان احد کو ملی ہے, جو شان تو تور سینا کو ملی ہے, جو شان تور زیتا کو ملی ہے, جو شان گار حرا کو ملی ہے, وہ کسی کو نہیں ملی. اور ائمہ میں بھی جو ابو حنیفہ کو ملی ہے, جو شافعی کو ملی ہے, جو احمد ابن حنبل کو ملی ہے, جو مالک کو ملی ہے, آج لاکھ علماء پیدا ہو جائیں اور ان کے طالب بننے کے قابل بھی نہیں ہیں. اب جناب آگے بڑھے, اللہ نے فرمایا کہ قرآن اتارا آنے والا کون ہے؟ روح ہے. قیامت والے دن بھی روح. اور ایک لفظ اور بھی یاد رکھ لو کام آئے گا, ایک ہے لفظ روح اور ایک ہے روح. زبر کے ساتھ پڑھو تو روح روح و ریحان و جنت نعیم. اللہ اکبر. ان دونوں میں بڑا فرق ہے.
اور مشہور بات کیا ہے، ایک بندہ ہے نا اس میں روح ہے، روح نکل گئی بندہ گیا، مولوی ہو پیر ہو شاید تمہارے تو پیر نہیں مرتے، مرتے نہیں یہ وصال فرما گئے، وصال فرما گئے مرتے مرد مولوی مکی کلا ہر سال عرس شریف پتا ہے اس کیا ہوتا ہے شادی نہیں تو ہنس رہے نہیں آپ علماء ایمان سے کہیں مسجد میں بیٹھے ہو عریس کس کو کہتے ہیں دولہے کو عروسا کس کو کہتے ہیں دلہن کو اور اس کس کو کہتے ہو شادی کو تو ہر سال کس کے ساتھ شادی کر رہے ہیں لمیا کے ساتھ وصال کس کے ساتھ ہوا شادی بھی تو اسی کے ساتھ ہوتی ہوگی اس سے بڑا برا کوئی عقیدہ ہے دعا کر اللہ ان کو بھی ہے ان کے لیے بھی دعا کرو ہمارے دشمن نہیں ہیں خدا کی قسم ہے ہم تو کہتے ہیں کہ آؤ خدا کا قرآن سنو اللہ کا قرآن سنو محمد مصطفیٰ کا فرمان سنو یاد رکھو اللہ نے جبریل کو روح کیوں کہا ہے بہت بڑی لمبی ہے چھڑ جائے گی نفر چھڑ جائے گی تو بات سمجھیں کہ روح نہ ہو تو جان ختم اور قرآن نہ ہو تو ایمان ختم سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں تو جو روح جان میں ڈالی گئی وہ ہماری زندگی کا ذریعہ بنی اور جو جبریل لایا وہ ایمان کی زندگی کا ذریعہ بنا اس لیے اس کا بھی لقب ہو گیا نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين اور کئی فرماتے انزلنا الیک نورا مبینا اور کئی فرماتے قرآنا عربيا لعلكم تعقلون اب جناب سنیے میں عرض کر رہا تھا کہ تورات کتاب ہے آمنا انجیل کتاب ہے آمنا صحائف ابراہیم کتاب ہے آمنا لیکن وہ کتاب اللہ ہے کلام اللہ نہیں کیا ماننا میں کہوں کہ شہر سعید کا خط ملا ہے تو خط ملنے میں اور میں کہوں کہ انہوں نے بات کی ہے میرے ساتھ فرق ہے وہ کتاب اللہ تو تھی لیکن کلام اللہ کا شرف نہ ملا یہ اللہ کا قرآن ہے جو کتاب اللہ بھی ہے کلام اللہ بھی ہے اللہ نے کتاب بھی اتاری ذالک کتاب لا ریب فیہ اور وہاں پر میں لا تحرک بھی لسان کرتا جلوی جمعہ قرآن فإذا قرأنا فاتبع قرآن اللہ نے تورات لکھ کے موسیٰ علیہ السلام کو دے دی انجیل لکھی ہوئی موسیٰ علیہ السلام کو مل گئی زبور داؤد علیہ السلام کو مل گئی یہ صرف قرآن ہے جو اللہ پاک نے جبریل پہ پڑا ہے اور جبریل نے آ کے میرے مدنی محمد مصطفیٰ پہ پڑھا ہے اس لیے یہ کلام اللہ ہے جیسے اللہ باقی اللہ کی صفت قرآن بھی باقی نہ اللہ پہ فنا ہے نہ قرآن پاک پہ فنا ہے اللہ کی ذات بھی دائم صفات بھی دائم ہے اس لیے اللہ نے یہ بات بکھی ہے تو اب میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھیں جب ابو سفیان کا مقابلہ ہے ابو سفیان جنگ جیت چکا ہے احد میں اور صحابہ کو شکست ہو گئی سیدنا حمزہ شہید ہو گئے 70 صحابہ شہید ہو گئے ابو سفیان فخر سے آ کے کہتا ہے او لو ہو بول یہ اس کا نعرہ ہے یہ نعرے اشارے دیا نا خدا کے لیے چھوڑ دو بس ایک نعرہ کافی ہے اور ویسے بھی زندہ باد کہنے سے کیا ہو جاتا ہے زندہ ہو جاتا ہے بہت بھی مکی زندہ باد کیا میرے 2 سال بڑھ گئے عمر کے آپ کہہ دیں گے مرد آباد تو میرے کو دوبارہ ایک بار مر جاؤں گا وقت مقرر ہے نہ آگے بڑھتا ہے نہ پیچھے ہوتا ہے بی بی عائشہ نے دعا کی حضور کو اطال اللہ عمر کا یا رسول اللہ حضور اللہ آپ کی عمر دراز کرے فرمایا صحیح آتے وقت کے عائشہ عائشہ تم نے وقت ضائع کیا یہ دعا مانگ کے عمر تو نہ آگے ہوتی ہے نہ پیچھے ہوتی ہے کوئی اور دعا مانگتی میرے لیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری عمر لمبی ہو جائے ابھی تو ہو نہیں سکتی حالانکہ حضور ان لوگوں میں آپ دونوں ہوئی ہے
یہ الگ بات ہے اب کس کس بات کو چھیڑے آدمی کیا کیا بیان کرے میرے خیال چھٹی ٹھیک ہے اور تھی بھی سمجھتے ہو سکے بکھا بٹیرا چنگا لگتا ہے بکھا ہی ہتا اللہ کی مہربانی ہے تیری خون تک نہیں کیتا کہ انگلینڈ آئے ہو کہ نہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے پہنچے ہیں جناب بڑی مہربانی شکر ہے کہ پھر بھی آنے دیا ورنہ ان کی محفل سے کب آتا تھا مجھ پہ دورے جام ساتھی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب میں بہرحال ہم تو آ گئے ہم تو اس لیے ہی آئے ہیں یہ تو میرے بھائی ہیں مفتی صاحب ہوں یا ربانی صاحب ہوں ہم تو اس لیے آئے ہیں کہ وہ راضی ہو جائے کہ قیامت میں یہ نہ ہو میری توحید کا نام تھا اور تو نہیں آیا تھا ہم تو صرف اس لیے آئے ہیں سیدھی سی بات ہے تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میری منتہا نگارش یہی ہے ہماری تو ابتدا بھی یہی ہے اور انتہا بھی یہی ہے کہ اللہ توحید بیان کرتے کرتے موت دے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی توحید کا علم بردار بنائے اب دیکھیں کہ کافروں کا نعرہ کیا تھا حضرت عمر کا خون کھول گیا عمر کہاں چپ بیٹھ سکتا اللہ اکبر اللہ سب کہہ دو رضی اللہ اکبر جو سنت کے مطابق ہے وہ کہا کرو حضرت عمر کا نام آئے کیا کہو گے رضی اللہ حضرت عمر تڑپ اٹھے کہا یا رسول اللہ مجھے اجازت دے میں جواب دوں گھر میں ٹھہر جاتا اب اس نے جناب پھر نعرہ لیا اور اعلان کر رہا ہے کہ میں سنا ہے کہ محمد مدی صلی اللہ علیہ وسلم بھی شہید ہو گئے حضرت میں چک رہو سنا تو صحیح کافر کہتا کیا ہے انہوں نے کہا اولا حبل حضور نے فرمایا عمر اب بتاتا میں ہوں جواب تم دو یعنی عمر بھی نعرہ گھر سے نہیں بنا سکتا یہ تو تم بہادر ہو جتنے بنا لو آج یہ ہمارا کیا ہے ماشاءاللہ ہم نے تو بڑے کچھ بنایا ہوا ہے ایک اور سر حضرت شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد آ گئی کہنے رحمۃ اللہ علیہ میرے بھائی اللہ صاحب کو تو شاید یاد ہوگی میں نے تو بڑھاپے میں حضرت کی زیارت کی اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے آمین وہ فرماتے تھے کہ آج کل فتنہ ہے قادیانیت کا میرا دل کرتا ہے کہ میں اب نئی نسل کو یہ سکھلاؤں کہ جب کلمہ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو آگے ساتھ پڑھیں کہ لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ یہ بھی پڑھیں تاکہ عقیدہ صاف رہے اور مسئلہ دماغ میں رہ کر لگا لیکن ڈرتا ہوں کہ مولوی کفر کا فتویٰ نہ لگا دیں کہ کلمہ پڑھا دیا اچھا وہ شمسی بیٹھا تھا شیعہ کلی پہ ہوتا تھا اور کہے گا شاہ جی چھٹو تھے مولویا کو کچھ نہیں آتا اے ساڈے نمے لاؤ اتنا ٹوٹا اسی اگے لایا جنا ہو سکے ارے کیا ساڈے سنی سننے انہاں کول وجری نہیں آندا اے تے ہن تک بلال دی اذان وچ ایک لفظ دا اضافہ بھی نہیں قبول کردے انہاں کیڑا کلمہ تے لفظ ہے ساڈے نمے لا علی ان ولی اللہ وسیع رسول اللہ جیسی بنا چھڈیا ہے تے لا نبی آبادی دی کیڑی گل ہے اے کلمہ ہم ہی بنا دیتے ہیں لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ کوئی لب نہیں لے جب تک محمد نہ فرمائے کیونکہ میرا مدنی بھی نہیں ہلتا جب تک وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی لیکن یاد رکھیں علماء سے بعد میں پوچھتے رہنا عیسیٰ کے لیے آتا ہے یو کلم فی المہد میرے نبی کے لیے وما یو کلم نہیں آیا ینت کو کیوں آیا اللہ اکبر امبا کجا کجا دے ہم تن ہم داغ داش اب دیکھیں اس نے جب کہا بول حضور نے کہا اور اب جواب دو اللہ اجل کون سا نعرہ دیا اللہ اجل اس کے بعد ابو سفیان نے دوسرا نعرہ دیا کہتا لنا عزا ولا عزا لکم لنا عزا ولا عزا لکم آج عزا خدا ہمارے ساتھ ہیں اس لیے عزت بھی ہمارے ساتھ ہے بلندی بھی ہمارے ساتھ ہے تمہارے ساتھ نہیں حضور نے پھر جواب
اگر یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے رحمت دو جہاں ایک تیری ذات ہے رحمت دو جہاں ایک تیری ذات ہے اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے اور روح دونوں مقام نکھارا گیا سب کی بے چینیوں کو خرارا گیا سب کی بے چینیوں کو خرارا گیا مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا احمد مجتبا تیری کیا بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم یوں تو سارے نبی ہیں مکرم مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے اور چار سو رحمتوں کی گھٹا چھا گئی جیسے گلشن میں تازہ بہار آ گئی دل کا غنچہ کھلا اس میں آزم ملا اور دل کا غنچہ کھلا اس میں آزم ملا ذکر صلی اللہ تیری کیا بات ہے درود شریف صاحب ممکن نہیں بیان ہوا رفعت قرآن کی ممکن نہیں بیان ہو رفعت قرآن کی واضح کائنات میں عظمت قرآن کی اور ممکن نہیں بیان ہو رفعت قرآن کی واضح کائنات میں عظمت قرآن کی اور ہر سے علم میں تم ہے یہ کونوں مکان سب اور ہر سے علم میں تم ہے یہ کونوں مکان سب اس کے مزید کیا ہو سراحت قرآن کی واضح کائنات میں عظمت قرآن کی ممکن نہیں بیان ہو رفعت قرآن کی اور محمد رسول اللہ پہ نازل ہوا قرآن صلی اللہ علیہ وسلم او میرے نبی کا ہر فرمان ہے شرح قرآن کی واضح کائنات میں عظمت قرآن کی اور پھر دوست میں ہیں ان کی مہمان نوازیاں جنت میں اور پھر دوست میں ہیں ان کی مہمان نوازیاں کرتے ہیں صدق دل سے جو خدمت قرآن کی کرتے ہیں صدق دل سے جو خدمت قرآن کی ممکن نہیں بیان ہو رفعت قرآن کی واضح کائنات میں عظمت قرآن کی اور شکل عمل میں دیدہ پرشوق دیکھ لے اور شکل عمل میں دیدہ پرشوق دیکھ لے ہے آمنا کلال شناخت قرآن کی ہے آمنا کلال شناخت قرآن کی اور تحقیق خلیفہ بلا فصل صدیق بے مثل خلیفہ بلا فصل صدیق بے مثل آئی ہے ان کے حق میں شہادت قرآن کی آئی ہے ان کے حق میں شہادت قرآن کی
اور ہے تاب کس میں شان عمر کی مثال دے اور ہے تاب کس میں شان عمر کی مثال دے بنتی ہے جن کی رائے بھی آیت قرآن کی بنتی ہے جن کی رائے بھی آیت قرآن کی اور عثمان بن عفان کے اونچے ہیں مرتبے اللہ عظمت صحابہ سب مل کر عظمت صحابہ اور عثمان بن عفان کے اونچے ہیں مرتبے اس نوجوان کی ہے کتابت قرآن کی اس نوجوان کی ہے کتابت قرآن کی اور سکہ بٹھایا جس نے شجاعت کا چار سو اور سکہ بٹھایا جس نے شجاعت کا چار سو تیرے علی اٹھی بنی شہرت قرآن کی تیرے علی اٹھی بنی شہرت قرآن کی اور وہ گھڑی ہزار برس سے عظیم ہے اور وہ گھڑی ہزار و ہزار برس سے عظیم ہے ہوتی ہے جس گھڑی تلاوت قرآن کی ہوتی ہے جس گھڑی تلاوت قرآن کی اور وہ گھڑی ہزار ہزار برس سے عظیم ہے ہوتی ہے جس گھڑی تلاوت قرآن کی اور دنیا میں مثل شمس ہے حافظ قرآن کا اور دنیا میں مثل شمس ہے حافظ قرآن کا دنیا میں مثل شمس ہے وہ حافظ قرآن کا سینے میں جس نے کی ہے حفاظت قرآن کی سینے میں جس نے کی ہے حفاظت قرآن کی اور ہے وقت کی پکار اس کی قدر کرو اور ہے وقت کی پکار اس کی قدر کرو یارو عظیم تر ہے یہ نعمت قرآن کی یارو عظیم تر عظمت قرآن شان قرآن اور یارو عظیم تر ہے یہ نعمت قرآن کی چلتی ہے مدینے میں ہوا اور سرا کی اور چلتی ہے مدینے میں ہوا اور سرا کی گل اور سرا کے سبا اور سرا کی گل اور سرا کے سب نے مل گانا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے ویسے وہ آ کر گرفتار